ایک عورت جب 5 ہجری میں پردے کا حکم آیا تو رات کو حکم آیا, کسی کو پتا چلا کسی کو نہیں چلا, فجر کی نماز میں عورتیں بھی آتی تھیں مسجد میں, ایک الگ جگہ بنی تھی. جب ایک خاتون آئی دیکھا تو ساری عورتیں پردے میں چادروں میں چھپی, تو تمہیں کیا ہوا؟ کہنے لگی تجھے خبر نہیں رات کو پردے کا حکم آ گیا؟ کہ اچھا مجھے تو کوئی پتا نہیں تھا, رات کو اللہ نے کہہ دیا ہے. تو انہوں نے اسی وقت نماز کے بعد ایک بچے کو بھیجا, کہا جاؤ بیٹا میرے گھر سے چادر لے کے آؤ. وہ بچہ گیا گھر سے چادر لے کر آیا, پھر چھپ چھپا کے چہرے پہ چھپا کے جب گھر پہنچی تو ان کے خامن نے فرمایا جب تمہیں پتہ ہی وہاں جا کے چلا تھا تو اس تکلف کی کیا ضرورت تھی, یہیں آ کے شروع کر دیتی. تو فرمانے لگی اللہ کے حکم کا پتہ چلنے کے بعد میری جرت نہ ہوئی کہ ایک قدم بھی اس کی مرضی کے خلاف اٹھاؤں.